اسی طریقے سے اگلی علامت بتلائی کہ قبیلوں اور قوموں کے لیڈر منافق رذیل اور فاسق لوگ ہوں گے، قوموں کے جماعتوں کے لیڈر فاسق، گناہگار، زانی، شرابی، ایک نمبر کے جو ہیں وہ کرپٹ، ایک نمبر کے جو ہے وہ گناہگار، ہر گناہ ان میں، لیکن لوگوں کے لیڈر ہوں گے، قوموں کے لیڈر ہوں گے۔ میں زیادہ تبصرے نہیں کرتا ہوں، اب ہم سب سمجھدار قوم ہیں، ہر ایک جو ہے وہ دیکھ سکتا ہے کہ کس نے اپنا لیڈر کس کس کو بنایا ہوا ہے، اور اگر وہ ایسے فاسق و فاجر اور رذیل قسم کے لوگوں کو کوئی لیڈر مانتا ہے تو اسے توبہ کرنی چاہیے اور احتیاط جو ہے وہ کرنی چاہیے۔ اچھا جی، اگلی علامت بتلائی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ بازاروں کے رئیس فاجر لوگ ہوں گے، گناہگار لوگ، فاجر و فاسق، یہ بازاروں کے بڑے ہوں گے۔ آج بازاروں میں کمیٹیاں بنی ہوئی ہیں اور ان میں بعض دفعہ بڑے ایسے ہوتے ہیں کہ جن کا اگر بیک گراؤنڈ آپ دیکھیں اور جن کو آپ اگر کردار دیکھیں تو فسق و فجور میں مبتلا اور گناہوں کی دلدل میں پھنسے ہوئے، اور وہ ماشاءاللہ تاجروں کے رہنما اور لیڈر بنے ہوتے ہیں، اور اس طرح کے علامات جو ہیں وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے بتلائی۔